अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ। जनाब, कनाडा की इमिग्रेशन की सबसे बड़ी हड़ताल आज से शुरू हो रही है और आईआरसीसी बुरी तरह से मुतासर होगा। मैं जानता हूँ ये अच्छी न्यूज़ नहीं है आपके लिए, लेकिन न्यूज़ तो न्यूज़ है और न्यूज़ अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। ये उन लोगों के लिए अच्छी न्यूज़ नहीं है जो कि बोरिया बिस्तर बांध के बैठे हैं कि उन्होंने कनाडा आना है, लेकिन जिन लोगों ने ये सोचा नहीं है और उन्हें ये सोचा है कि जनाब अल्लाह ताला ने जहाँ रखा है उसी में हम इक्तफ़ा करेंगे, खुश रहेंगे, अल्लाह की रज़ा के साथ राज़ी रहेंगे, तो उनके लिए कोई बड़ी न्यूज़ नहीं है। तो जनाब, ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ यकीनन उन लोगों के लिए है और पूरे दुनिया के लोगों के लिए, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, क्योंकि मिलियंस ऑफ पीपल क्यू में हैं और वो कनाडा आना चाहते हैं। ख़ुसूसन वो लोग जो इमिग्रेशन वीज़े के लिए जिन्होंने अप्लाई कर रखा है, विज़िट वीज़े के लिए, विज़िटर्स वीज़े के लिए अप्लाई कर रखा है, और वो ये समझ रहे हैं कि जनाब कि उनका अब जवाब आ जाना चाहिए। लेकिन आज 19 अप्रैल 2023, जो कि यहाँ पे इस वक्त वेडनेसडे यानी बुध का दिन है, ये हड़ताल शुरू हो चुकी है। कब तक रहेगी ये नहीं मालूम। जो उनके सदर हैं इसके क्रिस अलवार्ड, जो कि पब्लिक सर्विसेज अलायंस ऑफ कनाडा PSAC के सदर हैं, उन्होंने अनाउंस किया है कि जनाब हम नहीं जानते हम कब तक इस स्ट्राइक पे रहेंगे जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होती। उनकी मांगें तो बहुत सारी हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जो जो सबसे बड़ी मांग है हमेशा यहाँ पे जो होती है, स्कूल भी स्ट्राइक पे जाता है। इसकी वजह ये होती है कि यहाँ पे उनको सैलरी की जो पैसे हैं तनख्वाह के, वो कम दिए जाते हैं। गवर्नमेंट सर्विसेज में सबसे बड़ा मसला यहाँ पे कनाडा में ये है कि गवर्नमेंट सर्विसेज में हर आदमी काम भी करना चाहता है, नहीं भी करना चाहता, मेरे जैसा नहीं करना चाहता, जिसको अपने सर्विसेज यानी खदमात के एवज़ रिजनेबल पैसे मिलने चाहिए। मैं ऐसी जगह काम कभी भी नहीं करता। मैंने जब तक 25 साल में जाता, मेरा ख्याल है 50 जॉब चेंज की होगी मैंने, क्योंकि मैं हर उस जगह पे शिफ्ट होता हूँ जहाँ से मुझे पैसे ज़्यादा मिलते हैं। रॉयल यानी कि इंसान जो है, जो रॉयल होने का या रॉयल्टी का इतना बड़ा मसला इसलिए नहीं होता है कि जनाब, लॉयल सर, नॉट रॉयल्टी, लॉयल्टी। यहाँ पे जब HR जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ का नारा आपके पास लगाती रहती है, लॉयल्टी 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 टू द एम्प्लॉयर, लॉयल्टी टू द कंपनी। HR की जितने भी फोकस होता है पूरी ट्रेनिंग में, आप जानते हैं पूरी दुनिया में हर जगह, चाहे वो पाकिस्तान हो या कनाडा में, लॉयल हो आप अपने एम्प्लॉयर के साथ, अपने आजिर के साथ। और आजिर यानी एम्प्लॉयर इतना ज़बरदस्त लॉयल होता है आपके साथ कि एक दिन सुबह आप आते हैं और आपकी छुट्टी हो जाती है या फ़ोन पे बता दिया जाता है आपको आने की ज़रूरत नहीं है। कनाडा में ज़रा तरीके से करते हैं, वो आप सुबह आते हैं 9 बजे 10 बजे, जब भी आप पहुँचे आपको एक कॉल दी जाती है मीटिंग की। आपको 4th फ्लोर पे 5th फ्लोर पे ले आया जाता है। बड़ा खूबसूरत रूम होता है, शीशे का बना हुआ, बाहर अंदर सब कुछ नज़र आ रहा होता है। बड़े मुस्कुरा करके आपका अपना बॉस आके बैठता है, HR की बंदी वहाँ बैठी होती है, डायरेक्टर मैनेजर जो भी है, बड़े इत्मीनान के साथ आपके साथ मुस्कुरा करके आपका बॉस आपको बोलता है कि जनाब हम आगे बहुत इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, हमारी जो डिपार्टमेंट है उसको बहुत आगे बढ़ना है। आप खुश हो जाते हैं, लेकिन यू आर नॉट द राइट फिट एनी मोर। और वो ये कह के उड़ जाता है, आपसे हाथ भी नहीं मिलाता। आपने 25 साल काम किया था वहाँ पर उस कंपनी में, आपने लॉयल्टी लॉयल्टी यू वर लॉयल टू द कंपनी। यस, आई हेट इट। यू वर लॉयल टू द कंपनी, और 25 साल के बाद, 5 साल के बाद, 5 महीने के बाद आपसे हाथ मिलाए बग़ैर वो आपको ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा कर चला जाता है, इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा के चला जाता है, और आप वहाँ बैठे होते हैं, आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि उस रूम से आप बाहर नहीं निकल सकते। आप बाहर जो है 2 से 3 बंदे जो गार्ड होते हैं वो आपको नज़र नहीं आ रहे होते, लेकिन वहाँ पे होते हैं। वो रूम जो खूबसूरत तरीन जिसमें आप बैठे हैं वो कम्प्लीटली मॉनिटर्ड है, CCTV कैमरा लगा हुआ है, आप क्या रिएक्ट करते हैं एवरीथिंग इज़ देयर। आपको एस्कॉर्ट करके, यानी कि 2-3 मुहाफ़िज़ जो हैं, आपको एक पेपर दिया जाएगा टेबल के ऊपर। HR की बंदी जो है या बंदा, वो आपको पेपर देंगे, आप उसको साइन करेंगे, और आप वहीं से, कनाडा की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान का निज़ाम नहीं मालूम मुझे, आप वहीं से आपको नीचे बाहर गेट के छोड़ा जाएगा। उससे पहले आपका बैज, आपका फ़ोन जो कंपनी ने दिया है, लैपटॉप तो आप लेके ही नहीं आए थे क्योंकि मीटिंग में आप आए थे, अगर लेके आए थे वो भी ले लिया जाएगा। आपको बाहर गेट के पास आपका बैग जो था खाली, आपके मग अगर कॉफ़ी का था वो, और आपकी चीज़ें अगर ज़्यादा पड़ी हुई थी, अगर आप 5 साल 10 साल से काम कर रहे थे, आपने जमा करना शुरू कर दिया, जमा करे जा रहे थे, वहाँ मौजूद थी, अब वो आपको बाद में मेल कर दिया जाएगा। तो बहरहाल अब मैं कहीं और चला गया लॉयल्टी की वजह से, लेकिन यस, इमिग्रेशन का जो मसला है इस वक्त अटका हुआ है।
جو جہاں اٹکا ہوا وہیں کا وہیں اٹکا ہوا ہے، لیکن جو پینڈنگ کیسز ہیں وہ یہ کہتے ہیں ہم اس کو نمٹاتے رہیں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروسیس بہت زیادہ سلو ہو جائے گا، بہت زیادہ سلو ہو جائے گا جو پینڈنگ میں ہے۔ اگر آپ کے جیسے فار ایگزامپل اگر آپ نے پی آر کے پروسیس میں تھے، پرماننٹ ریزیڈنس کے پروسیس میں تھے، ورک ویزا کے پروسیس میں تھے، وزٹرز ویزا کے پروسیس میں تھے، آپ کینیڈین امیگریشن کینیڈین پاسپورٹ لینے کے پروسیس میں تھے، جب آپ کینیڈا میں موجود ہیں، وہ تمام پروسیس جو ہے کمپلیٹلی سلو ڈاؤن ہو جائے گا بہت زیادہ، اور نئے کیسز کے اوپر یقیناً بالکل بھی ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا۔ اب اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ کو اپلائی کرنا نہیں چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے، اب اپلائی کرتے رہیں۔ اللہ مالک ہے، ہو سکتا ہے کہ جناب 2000 میں سے ایک اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کر لیں، ایکسیپٹ کا مطلب وہ کہیں کہ یار اس پہ کام کر لیتے ہیں، ہو سکتا ہے 2000 میں سے وہ ایک اپلیکیشن آپ کی ہو، لیکن یاد رکھیں وہ صرف پاکستان سے امیگرینٹس نہیں منگوا رہے، پوری دنیا سے منگا رہے ہیں۔ پھر آپ کہیں گے جی یو ایس انڈیا سے بہت آ رہے ہیں، ارے انڈیا سے کبھی کمپیئر نہ کیا کیجیے، آپ انڈیا کے 15% بھی نہیں ہیں آبادی کے لحاظ سے، آپ 15% بھی نہیں ہیں، لیکن آپ 15% ہو کے بھی ان پہ بھاری ہیں ماشاء اللہ سے۔ تو اسی لیے انڈیا کی تعداد کو نہ دیکھا کریں، وہ تو جناب یوں سمجھ لیں ایک لڈو ہے اور اس کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی جو ہیں وہ نقطی دانے ہیں، آپ ایک لڈو ہیں اور جو نقطی دانے ہیں وہ انڈیا ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے پریشان نہ ہوا کریں دیکھ کر کے۔ نیوز اچھی نہیں ہے، لیکن بہرحال الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ لوگ جو اکتفا کر کے بیٹھے ہیں، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں رضا اون اللہ رضا، یعنی راضی اون اللہ رضا، یعنی آپ راضی ہیں اللہ کے رضا کے اوپر، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں وہ بات ڈال دی ہے۔ میں آپ کے بیہاف پر وہ لوگ جو بوریا بستر باندھے بیٹھے ہیں، مجھے میسج بھی کرتے ہیں، کرتے رہیں، میسج کا مسئلہ نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، میسج کرتے رہیے، اچھا لگتا ہے، میں بہت خوشی ہوتا ہوں، جواب بھی دیتا ہوں، لیکن بوریا بستر کھول دیں، اللہ کے رضا پہ راضی ہو جائیں۔ رمضان کے کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، اس کو اویل کر لیں، اس کی روحانیت کو اویل کر لیں، اپنی زندگی میں اس کے اندر اس کو اڈاپٹ کر لیں کہ آپ کا پورا سال رمضان کا ہو۔ آج سے وعدہ کر لیں، مجھ سے وعدہ کر لیں، اپنے آپ سے وعدہ کر لیں، اللہ سے وعدہ کر لیں، آپ ہفتے میں 2 دن روزے رکھیں گے، جمعرات کا اور منگل کا۔ ایک تو شروع کریں، ایک تو شروع کریں۔ بہت سارے ایسے لوگوں کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، نام نہیں بتانا چاہتا، انہوں نے آج سے 3-4 سال پہلے شروع کیا تھا، آج ان کے ہفتے کے 8 روزے ہوتے ہیں اور ان کو محسوس بھی نہیں ہوتا، ان کو محسوس بھی نہیں ہوتا۔ جب ان کا رمضان شروع ہوتا ہے تو جب میں ان سے پوچھتا ہوں تو کہتے ہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے، اور رمضان ہوگا ویسے ہی جیسا ہمارا سال گزرا ہے، رمضان میں تھوڑا سا اور زیادہ کر لیں گے۔ آپ اپنے دن و رات جو 365 دن میں گزر رہے ہیں ان کو ویسے ہی کیوں نہیں کر لیتے جتنا کہ رمضان میں کرتے ہیں؟ ان سے پوچھے کہ قرآن کتنا پڑھ لیتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یار لوگ پتہ نہیں کیسے 2-2 3 سپارے ایک دن میں پڑھ لیتے رمضانوں میں۔ وہ کہہ رہے ہیں جناب ہم روز کے روز 2 پیج، کبھی 1 پیج، روز کے روز پورے پورے 365 دن، کہہ رہے ہیں رمضان میں ہو جاتا ہے، اگر ہم عام دنوں میں 1 پیج پڑھ لیتے ہیں تو رمضان میں 3 پیج پڑھ لیتے ہیں۔ جناب دیکھیے کیا زبردست شان ہے، کیا زبردست شان ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اللہ کے رضا پہ ڈھال لیا ہے۔ تو جناب اگر ہر وقت آپ کے صرف رمضان میں نہیں، پورے 365 دن کے 24 گھنٹے جب بھی آپ اویک ہیں، جاگ رہے ہیں، اور آپ کی زبان پہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اگر یہ ساری چیزیں آپ کے لب پہ، آپ کے زبان میں، آپ کے دل میں، آپ سو جاتے ہیں، آپ کے دل کے اندر جو ٹھک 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 چل رہی ہے وہ ٹھک ٹھک نہیں ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اس میں آپ کو آپ کی روح قبض کر لی جاتی ہے، آپ کو کلمے کا موقع بھی نہیں ملا، آپ تو سو رہے تھے، وہ دل آپ کا لے کے جا رہا ہے، وہ دل آپ کا لے کے جا رہا ہے۔ آپ ہر چیز کے لیے محنت کرتے ہیں، یوٹیوب ویڈیو کیسے بنائی جائے، کیسے اس کو جناب امپروو کیا جائے، کیسے پوری دنیا میں اس کو جو ایس ای او سرچ انجن پہ لگایا جائے، جناب فیمس ہو جائے، کھٹا ملینز آف تھاؤزنڈس آف ویوز آ جائے۔ آپ محنت کرتے ہیں، ہزاروں ویڈیوز دیکھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، روز ڈالتے ہیں، ٹاپکس چینج کرتے ہیں، اسی طرح کے بہت سارے کام، بڑے بڑے کورسز آپ کرتے ہیں، محنت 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 آپ کر رہے ہیں، کرتے رہیے، بالکل کیجیے۔ کیا آپ اپنی روح کے اوپر محنت کر رہے ہیں؟ سوال یہ میں پوچھتا ہوں آپ سے، آپ اس کا جواب کامنٹ میں ضرور دیجیے گا، اگر نہیں بھی کر رہے تو مت کیجیے، مت دیجیے، سوری، اگر نہیں بھی کر رہے ہیں جواب ضرور دیجیے گا۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، اس ویڈیو کے تھرو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، آپ اپنی روح پہ محنت کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ مجھے جواب ضرور دیجیے گا، شرمندہ بالکل مت ہوئیے گا۔ میں آپ کو ایسی ٹپس بتاؤں گا کہ آپ
اپنی روح پہ محنت کرنے لگیں گے۔ میں آپ سے درخواست کروں گا، مجھے ضرور بتائیے گا، میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اپنی روح پہ ضرور محنت کریں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی دوسری ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب میں آپ کو کہتا نہیں ہوں کہ اس ویڈیو کو لائک کر لے کے لیے آپ کرتے ہیں، لیکن بہت سارے لائک جیسے پہلے آ رہے تھے وہ نہیں آ رہے، لوگ سبسکرائب نہیں کر رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔